سپر کرے زم پان مائی کیم زور دارا سے کنم زور کور کے کنوی کے زور کے زور کے آو سنگا با ملاوی گو مطرح سے نقم ملدار با ملاو سے کنم تو کتا کزم کما مطرح سے نقم ملدار یوری نو پخپل با تلاندی سے کار کئی او کنا بل کار کے گوڈو کار کر کے کار نہ کہیں کار ہونا بس گولی چاہیے بچہ پیشکش.